आदाब नाजरीन, मैं हूं नज़ा शाह। प्रोग्राम औलिया हिंद में आपका खैर मकदम है। फरखंदा बुनियाद शहर दिल्ली को औलियाए अल्लाह की सरजमीन भी कहा जाता है और आज भी यहाँ बुजुर्गों के मज़ारात और खानकाहें हैं। बुजुर्गान दीन दौलत, शोहरत और इक़्तिदार के पीछे भागा नहीं करते थे। अल्लाह के इन महबूब बंदों को ये भी गवारा नहीं था कि इक़्तिदार की चौखट पर उनके कदम पड़े, लेकिन अमरा की कुर्बत को वो हलाकत में डालने वाली चीज़ समझा करते थे। यही वजह थी कि वक्त के हुक्मरान भी उनके दर पर अपनी हाजिरी को खुशबख्ती तस्वुर किया करते थे। दिल्ली के एक ऐसे ही वली हैं जो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के नाम से मशहूर है। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के चौथे खलीफा थे। ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया सिलसिला चिश्तिया के मारूफ सूफी बुजुर्ग, जिनका नस्ब इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु तक पहुंचता है। नाज़रीन, तो आइए रुख करते हैं दिल्ली में हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह का, जहां हमारे नुमाइंदे खुर्रम शहजाद इस वक्त मौजूद है। खुर्रम, आपसे इस दरगाह की हज़रत इन औलिया की तारीख के बारे में सबसे पहले जानना चाहेंगे। देखिए, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का जो की पैदाइश हुई थी, वो बदायूं हुई थी सन 1236 में और कुछ 38 में भी बताई जाती है और 1325 में आपकी वफ़ात हो गई। लेकिन उसके बाद से देखें तो तकरीबन 600-700 साल हो चुके हैं। उसके बावजूद यहाँ पर हम देखें तो उनका जो हाल था, उनकी जो मकबूलियत थी, वो किसी तरह से कम नहीं हुई है। सन 1303 में जब आपकी नाराज़गी की वजह से आपने जब कहा कि मुग़ल फ़ौज जो है वो हमला ना करे, तो हमला रोक दिया गया था। उसके बाद से लोगों में जो इंसानियत है, जो इंसानियत का दर्स है, वो इस दरगाह से दिया जाता रहा। उसकी वो कहना चाहिए कि किसी मज़हब व मिल्लत के वो मकबूल होता रहा, उसकी मकबूलियत कभी भी कम नहीं हुई। मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि वो आपको आज की इस रौनक को दिखाने की कोशिश करें कि किस तरह से आज जो ये हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही का जिनको लक़ब दिया गया था, आज भी ये वो दरगाह है जहाँ पर हर तरह के लोग आते हैं। उर्स अभी शुरू नहीं हुआ है, लेकिन इसके बावजूद आज क्योंकि इतवार का दिन है, छुट्टी का दिन है, तो उसके बावजूद यहाँ पर लोग किस बड़ी तादाद में पहुँचे हैं वो आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं। मेरे बाईं तरफ कव्वाली की जो है वो नशिस्त चल रही है, ये पूरी कव्वाली की नशिस्त चल रही है। यूसुफ निज़ामी जो है वो यहाँ पर कव्वाली जो है वो पेश कर रहे हैं। तो एक कहना चाहिए कि इन दरगाहों से जो इंसानियत का दर्स दिया गया, इन दरगाहों से जो बताया गया कि किस तरह से इंसान को आपस में मेल मोहब्बत से रहना चाहिए, इंसानियत की जो बुनियाद होती है और किसी तरह के तफरीक और भेदभाव ना हो, उसको लेकर के जो यहाँ से पैगाम पहुँचा है दुनिया में, वो ज़मीन पर नज़र आया है। आज की इस वक्त में भी जब मज़हब की बुनियाद पर नफ़रतें परवान चढ़ रही हैं, मंदिर और मस्जिद की बातें हो रही हैं, उसके बीच में भी आप इन मराकिज़ पर देखेंगे तो आपको कहीं भी ऐसी बात नज़र नहीं आएगी। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि यहाँ पर कभी कोई नफ़रत थी। ऐसा महसूस होगा कि जैसे सारे इंसान जो हैं वो मोहब्बत के लिए पैदा हुए हैं, वो किसी से कोई अदावत नहीं, सब बारगाह इलाही में जो है वो सजदा सजूद हैं और कहीं पर भी जो है किसी तरह की जो है कोई नफ़रत आपको देखने को नहीं मिलेगी। मुनज़्ज़ा और खुर्रम, क्योंकि हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया का पैगाम लोगों तक पहुंचाने का एक तरीका था कि मोहब्बत से लोगों तक खुदा का पैगाम पहुंचाया जाए, खिदमत खल्क में यकीन रखते थे। मज़ीद क्या कुछ पैगामात थे हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के और उनके क्या करामात रहे थे? देखिए, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह ने पूरी ज़िंदगी गुजारी। ख़ास बात यह थी कि 20 साल की उम्र में जो बाबा फ़रीद शकरगंज रहमतुल्लाह अलैह है, उनके पास वो गए, उनके मुरीद हो गए। और हालांकि वहाँ पर आपने कभी क़याम नहीं किया, दिल्ली आते थे और अपनी जो है तरबियत जो थी, जो चिश्तिया सिलसिला है की रिवायत थी, उसको वो यहाँ पर करते थे। लेकिन रमज़ान का जो महीना होता था वो बाबा फ़रीद के पास गुजारते थे। उसके बाद आपका ये चिश्तिया सिलसिला दराज होकर नसीरुद्दीन तूसी रहमतुल्लाह अलैह तक पहुँचता है, जिनकी चिराग दिल्ली में दरगाह है। तो ये दिल्ली की जो दरगाहें हैं, दिल्ली के जो मराकिज़ हैं, जो आज भी इंसानियत का दर्स देते हैं, वो यहाँ पर नज़र आते हैं। पूरी ज़िंदगी आपने जो है वो इंसानियत का दर्स दिया, यहाँ पर लंगर शुरू कराया।
تو یہ روایت آج بھی قائم ہے. یہی وجہ ہے کہ لوگ یہاں پر آتے ہیں, منتیں مانگتے ہیں, ان کی مرادیں پوری ہوتی ہیں. یہاں پر چادر پوشی کرتے ہیں, اور جو ہے پھول جو ہے وہ جو ہے مزار پر جو ہے وہ نظر کرتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو آج بھی جائز ہیں. یہاں پر ہمارے ساتھ بہت سارے لوگ ہیں, اور خاص طور سے ساجد نظامی صاحب ہیں. ابھی ہم نے حال ہی میں دیکھا تھا کہ نظام الدین درگاہ کے اوپر یہ اس طرح ایک پٹیشن داخل کی دہلی ہائی کورٹ میں, جس میں یہ کہا گیا کہ یہاں پر خواتین کے ساتھ بھید بھاؤ ہوتا ہے, لیکن اور یہاں پر خواتین کو داخلہ دیا. میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں گا وہ یہاں پر آپ کو خواتین کی کچھ تعداد دکھانے کی کوشش کرے کہ کس طرح سے یہ پوری درگاہ ہے, یہاں پر خواتین بیٹھی ہوئی ہیں. یہ جو درگاہ کا حصہ آپ دیکھ رہے ہیں, خاص طور سے جو مزار کا حصہ ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. جو مین دروازہ ہے وہ اندر کا حصہ, صرف جو اندر جانے کا حصہ ہے, کیونکہ جگہ کم ہوتی ہے وہاں پر جانے کے لیے وہاں پر مر جاتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو اطراف کے تینوں سائڈز ہیں وہاں پر خواتین کے لیے پورا کا پورا ریزرو کیا گیا ہے. یہ ہمیں یہاں پر دکھائی دیتا ہے, خواتین وہاں پر رہتی ہیں, وہاں پر کوئی مرد نہیں رہتا. ہمارے ساتھ اس پورے معاملے پر بات کرنے کے لیے ساجد نظامی صاحب بھی ہوں گے. ہم ان سے یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے درگاہ کیسے چلتی ہے, کس طرح کا مینجمنٹ ہوتا ہے, اور اسی کے ساتھ ساتھ حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا جو پیغام ہے وہ کیا ہے. ہم ساجد نظامی صاحب کے پاس جا رہے ہیں. نظامی صاحب, حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا جو پیغام ہے جو یہاں سے جاتا ہے کیسے زمین پر اترتا ہوا وہ دکھائی دیتا ہے؟ دیکھیے, سب سے بڑا حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا جو پیغام ہے وہ بھائی چارے کا ہے. آپ نے خلق خدا سے محبت کرو. بابا فرید کا فرمان تھا حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے لیے جب آپ دلی تشریف لائے کہ بابا نظام تم خلق خدا سے محبت کرو اور عوام کے بیچ میں رہ کے اللہ کی عبادت کرو. تو وہی آج نظام آج درگاہ میں قائم ہے. یہاں سب دھرم کے لوگ یہاں تشریف لاتے ہیں, ہندو, مسلمان, سکھ, عیسائی. آج بھی جو محبت کا بھائی چارہ دیکھیں گے تو انہی درگاہوں پہ آپ کو ملے گا. مگر کچھ لوگ بھائی چارہ بگاڑنے میں لگے رہتے ہیں, صوفی نظام کو ختم کرنے کے لیے لگے رہتے ہیں. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا PIL داخل کی گئی ہے کہ عورتیں اندر نہیں جاتی, اور اجمیر شریف کی اس میں مثال دی گئی ہے. وہ اجمیر شریف کے اندر 4 فٹ دور عورتیں رہتی ہیں, مرد بھی 4 فٹ دور رہتے ہیں. وہاں مرد جو ہے اپنے ہاتھ سے پھول بھی نہیں چڑھا سکتے. وہاں پہ 4 فٹ وہاں پہ جو بیچ میں وہاں کے خدام ہیں وہ پھول ان سے لے کے وہاں پیش کرتے ہیں مزار شریف پہ. یہاں جو مرد آتے ہیں اپنے ہاتھ سے پھول پیش کر رہے ہیں اندر جا کے. عورتیں 3 فٹ دور رہتی ہیں, صرف بیچ میں کیا ہے جالی کا ایک پردہ ہے, اور اندر بالکل جگہ نہیں ہے. اتنے زیادہ مرد آتے ہیں. اگر آپ خود سوچئے کہ الگ کوئی عورت اندر جائے گی اور اس کو کوئی مرد سے ٹچ ہو جاتا ہے تو روز یہاں جھگڑے ہوں گے, روز یہاں تھانہ پولیس ہوگی, کیونکہ اندر بالکل جگہ نہیں ہے. 3 فٹ کی جگہ ہے اندر, اور اس کو کون سنبھالے گا روز جو جھگڑے ہوں گے. پھر ایک سوال یہ کہ پھر اس طرح کی PIL کیوں, اگر یہ مینجمنٹ اگر کیا گیا ہے تو پھر اس طرح کا سوال کیوں اٹھایا جاتا ہے؟ یہ سوال تو دیکھیے آج کل ماحول آپ کو پتہ ہے ہندوستان میں کیسے چل رہا ہے. الیکشن کی وجہ سے فائدہ اٹھانے کے لیے یہ جو ہے کہ سب ماحول بگاڑنے کے سب طریقے ہیں یہ جو ہے سب, جبکہ ہمارے اسلام میں بھی جائز نہیں ہے عورتوں کو مزار کے قریب جانا. اچھا, درگاہ میں وہ کون سی جگہ ہیں جہاں پر خواتین نہیں جا سکتی, صرف مرد جا سکتے ہیں؟ صرف ایک ہی جگہ ہے بالکل مین مزار کے پاس, وہاں عورتیں نہیں جا سکتی. تینوں سائڈ جو ہے تقریباً 500 کچھ فٹ ایریا ہے, وہاں پہ عورتیں آرام سے بیٹھ کے نماز پڑھتی ہیں, قرآن شریف پڑھتی ہیں, اپنی عبادت کرتی ہیں, دعائیں مانگتی ہیں. ایک مسجد الگ مخصوص عورتوں کے لیے بنائی گئی ہے, 2 مسجدیں مردوں کے لیے ہیں, ایک مسجد عورتوں کے لیے کہ اگر ان کو نماز پڑھنی ہے تو الگ مسجد میں بیٹھ کے پڑھے. اچھا, یہاں پر ہم دیکھتے ہیں بہت سارے زائرین آتے ہیں, ان کی جو فیسلٹیز ہوتی ہیں ان کے لیے انتظام ہوتا ہے, وہ آپ لوگ کیسے کرتے ہیں, کس طرح کے انتظام ہوتے ہیں؟ وہ وقت کے حساب سے ہوتے ہیں. جیسے روز تو کم لوگ آتے ہیں, تھرسڈے کو اور سنڈے کو زیادہ لوگ ہوتے ہیں, تو اس حساب سے ہم انتظام کرتے ہیں. یہاں پہ کارپیٹ بچھوا دیتے ہیں, اس پہ بیٹھنا ان کو جو جتنی دیر بھی بیٹھنا چاہیں, اندر زیارت کرتے ہیں, سب کچھ ہے, سب سہولت ہے یہاں پہ. بہت بہت شکریہ. تو یہ تھے ساجد نظامی. اسی کے ساتھ ساتھ ہم بہت سارے لوگ ہمارے ساتھ ہیں جو یہاں پر ہم سے جڑیں گے, ہم ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کہاں سے ہیں اور کیا سوچ کر یہاں پر آئے ہیں؟ جی, میں محبہ سے ہوں اور میں یہاں جاب کرتا ہوں. میں یہاں سافٹ ویئر انجینئر ہوں. میں یہاں زیارت کے لیے اکثر آتا ہوں. یہاں پر کیا چیز ہے جو آپ کو درگاہ کھینچ کر لے کر آتی ہے, جس کی وجہ سے آپ یہاں چلے آتے ہیں, اور کب کب آتے ہیں؟ یہ ایک روحانیت ہے اندر سے, مطلب اندر سے لگتا ہے کہ یہاں پر بہت سکون ملتا ہے یہاں پر آ کر.
اور جیسے ہی اندر جاتے ہیں درگاہ کے اندر جاتے ہیں ایک دم ریلیکس ہو جاتے ہیں، ایک دم بہت ہی اچھے طریقے سے۔ یہاں پر آتے ہیں تو کیا کچھ کرتے ہیں آپ لوگ، کیا مراد مانگتے ہیں؟ مراد تو یہی مانگتے ہیں کہ چین و امن رہے دیش پہ، سب لوگ اخلاق سے رہیں، بھائی چارے سے رہیں، محبت سے رہیں، یہی مانگتے ہیں۔ آپ کہاں سے ہیں اور کب کب آتے ہیں، کیا سوچا ہے، کس طرح کی مراد مانگنے ہیں؟ میرا نام سید فرد ہے، میں لکھنؤ سے ہوں، اور ہم جو آتے ہیں عقیدے اور محبت میں آتے ہیں، اور اپنے ساتھ اہل وطن اور اولوں کے لیے بھی دعائیں کرنے آتے ہیں۔ ہمیں خوشی ملتی ہے یہاں آنے سے، بزرگان دین میں آنے سے، اور ہمارے ساتھ جتنے بھی ہم سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، چاہے ہمارے عزیز و قریب ہیں، مسلمان ہیں، سب کو فیض ہوتا ہے۔ ہمارے ساتھ ایک اور جو ہے یہاں پر جڑ رہے ہیں، ہمیں یہ بتائیے کہ اس درگاہ سے جو حضرت نظام الدین اولیاء نے جو ایک پیغام دیا ہے وہ کس حد تک زمین پر اترتا دکھائی دے رہا ہے، کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو، اور کیسے یہاں پر جو ہے یہاں سے جو بات جاتی ہے وہ دور تک پہنچتی ہے؟ حضرت کی جو شخصیت جو ہے وہ پوری دنیا میں لاجواب ہے، اور پارہ نمبر 15 سورہ کہف آیت نمبر 16 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يُضْلِلْ فَلَن تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا۔ اللہ جس کو گمراہ کرنا چاہتا ہے اس کا دو چیز نہیں ہوتا ہے، پہلا ولی نہیں ہوتا، دوسرا کوئی مرشد نہیں ہوتا ہے۔ تو سرکار نظام الدین اولیاء نے اپنے نفس کی قربانی دی، ان الدین عند اللہ الاسلام کو پوری دنیا میں پھیلایا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا پیغام دیا۔ صوفیوں کا کام ہی ہوتا ہے محبت کا پیغام دینا۔ اگر کوئی اختلاف کرنا چاہتا ہے تو اسے دوسری جگہ یہ بات کرے، یہاں تو صوفی اسے کہتے ہیں جو بن بلائے ان کی بارگاہ میں مدھو مچھی کے طرح محبت میں وہ کھینچے چلے آتے ہیں۔ لیکن ایک سوال یہ ہے کہ کچھ لوگ جاتے ہیں دلی ہائی کورٹ میں جا کر ایک PIL کر دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہاں خواتین کے ساتھ جو ہے بھید بھاؤ ہوتا ہے۔ یہ بالکل غلط بات ہے، یہاں پہ شریعت کا بھی یہ حکم ہے، اجتماع خواتین اسلام کو اندر جانے کا اجازت نہیں دیتا ہے۔ قرآن کا بھی یہی اعلان ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی اعلان ہے۔ سرکار نظام الدین اولیاء نے نکاح تک نہیں کیا، تو ایسی بارگاہ میں اندر کیسے عورت جائے گی بھائی؟ باہر میں ان کے لیے عبادت کے لیے سید حضور صاحب سجادہ سید ساجد نظامی مدد نورانی نے ہم سے پیشتر بتا ہی دیا، آپ کو ہر چیز کا انتظام ہے ماشاءاللہ یہاں۔ تو یہاں سے جو پیغام محبت اٹھتا ہے وہ دور تک جاتا ہے، کہا جاتا ہے یہاں سے جو اٹھے گا وہ پوری دنیا پر برسے گا۔ کچھ اور ہمارے ساتھ جو یہاں پر زائرین ہیں وہ جڑ رہے ہیں۔ آپ لوگ کہاں سے ہیں اور کیا سوچتے ہیں درگاہ کے بارے میں، اس کے پیغام کے بارے میں، کیا ہے اصل یہاں کا میسج؟ دیکھیے، یہاں حضرت محبوب الہی دلی کے بادشاہ ہیں، اور ان کی بارگاہ میں آنا یہ خوش نصیبی ہے، اور جو لوگ ان سے محبت کرتے ہیں وہ اصل میں ان کے در پہ آتے ہیں، جن سے اگر یہ محبت کرتے ہیں اسے وہ بلاتے ہیں۔ تو یہی بات ہے، اگر ہم سرکار ہمیں بلاتے ہیں، محبوب الہی بلاتے ہیں، ہم تو بہت خوش نصیب ہیں جو محبوب الہی کی بارگاہ میں زیارت کرتے ہیں، اور ہمیں خوشی ہے کہ سرکار ہمیں محبوب الہی اپنی بارگاہ میں بلاتے ہیں۔ اچھا، یہاں آپ لوگ آتے ہیں، کچھ حاصل ہوتا ہے، کیا چیز حاصل ہوتی ہے؟ یہاں وہ ملتا ہے جو زندگی میں کہیں نہیں ملتی ہے، یہ محبت ہے، یہ ایک عبادت ہے جو اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب بندوں کی بارگاہ میں عطا کرتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کے بندوں کو اپنے محبوب کی بارگاہ میں عطا کرتا ہے۔ تو یہ یہاں سب سے بڑی دولت ملتی ہے جو ایمان کی دولت ہے۔ اور کیا کچھ سوچتے ہیں یہاں کے بارے میں؟ ابھی جو ملک کے حالات ہیں اس میں جو ہے یہ جو یہاں کا جو پیغام ہے وہ کتنا ضروری ہو جاتا ہے؟ یہاں آنا آدمی کے لیے بہت ہی اچھی بات ہے، ہر مسلمان کے لیے، اور یہاں محبوب الہی کے در پہ سب کو خوشیاں ملتی ہیں، دل کو سکون ملتا ہے اور محبت ملتی ہے۔ تو یہاں پر جو ہے سب کا آنا جو ہے وہ بہت ہی خوش آئند ہوتا ہے۔ ہم آپ کو دکھانا چاہیں گے، ایک اور زائرین جوڑ رہے ہیں، کچھ کہنا چاہتے ہیں، کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ ہم مہاراشٹر سے آئے جلگاؤں سے، اور ہماری یہ امید لے کے آتے ہیں ہم لوگ یہاں۔ یہ دوسرا چکر ہے میرا، یہ دوسرا چکر ہے یہاں۔ جو بھی مرید مطلب آدمی مانگتا ہے بے شک اس کو ملتا ہے، بس میں اتنا چاہوں۔ یہاں پر جو لوگ آتے ہیں ان کو سکون ملتا ہے۔ آپ آ جائیے، آگے آ جائیے۔ تو یہاں پر کافی سارے لوگ ہیں جو یہاں پر میں کہوں گا کہ آپ کو دکھانے کی کوشش کریں۔ خاتون ہم سے جڑ رہی ہیں، آپ یہاں پر آئے ہیں، کیا کچھ پریشانی ہوئی آنے میں؟ یہاں کہیں جانے سے منع کیا گیا کیا؟ ایسا کچھ پرابلم نہیں ہے ایکچولی یہاں پہ یہ پروویژن ہے کہ عورتوں کا منع ہے اکارڈنگ ٹو دا اسلام۔ یہاں پہ کوئی بھی بندہ، کوئی بھی عورت نہیں جا سکتی۔ ہمیں اس چیز کو ماننا چاہیے، بیکاز جو پہلے لوگ کہہ گئے ہیں وہ ایک کچھ ان کی نظروں میں کچھ ہوگا جس وجہ سے انہوں نے
عورتوں کا زیارت اندر جانا منع کیا ہوا ہے، تو وی شوڈ فالو دیٹ آئی گیس. اور یہاں پہ کسی بھی طرح کی کوئی روک ٹوک نہیں ہے. آپ ساری عورتیں آ رہی ہیں، آرام سے نماز پڑھ رہی ہیں، زیارت کر رہی ہیں، ساری چیزوں کو فالو کر رہی ہیں. آئی گیس یہاں پہ کوئی بھی پروہیبیشن نہیں ہے. اچھا، آپ یہاں پر آئی ہیں تو کیا محسوس کرتی ہیں؟ یہاں پر کیا حاصل ہوتا ہے؟ یہاں پہ سب آتے ہیں اپنی جھولی بھرنے کے لیے، یہاں سب اپنی مرادیں پوری کرنے کے لیے آتے ہیں. تو آئی بلیو یہاں پہ خواجہ معین الدین چشتی اور نظام الدین اولیا کی درگاہ ہے، تو یہاں پہ لائک ہم لوگ اپنی مرادوں کو مانگنے ہی آتے ہیں اور جھولی بھر کر ہی جاتے ہیں یہاں سے. جھولی بھر جاتی ہے؟ ڈیفینیٹلی، کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے. ہم لوگ اتنی بڑی ہستی کے در پر کھڑے ہیں، انہی کے آسرے پر ہیں اور انہی کے سہارے پر ہیں یہاں پہ. تو انہوں نے نمائندگی کی ہے. یہاں بہت ساری خواتین ہیں جو یہاں پر آئی ہوئی ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے یہ پوری درگاہ ہے. یہاں پر نہ صرف لنگر ہوتا ہے بلکہ خواتین کے لیے الگ سا انتظام کیا گیا ہے. ابھی ہمارے جو سجادہ نشین ہے ساجد صاحب وہ بتا رہے تھے. اور بھی ہمارے ساتھ اور بھی کئی سارے زائر ہیں، وہ ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. یہاں پر آئے ہیں آپ، کیا چیزیں اچھی لگی اور کیا چیزیں بری لگی؟ جی ہاں، بری تو کچھ نہیں لگی. یہ میں کلکتہ سے آیا ہوں یہاں پہ حضرت نظام الدین محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ کے درگاہ پہ. تو بری تو کچھ بھی نہیں، یہاں تو محبت ہی محبت ہے. جو محبت ہی محبت، سارے لوگ، ہر قوم کے ماننے والے، ہر مذہب کے ماننے والے یہاں تشریف لایا کرتے ہیں. چاہے وہ خواتین ہو، چاہے وہ مرد ہو، چاہے بچے ہوں، سبھی لوگ زیارت کے ہی لیے آیا کرتے ہیں. اور جو زیارت کے بعد جو انہیں دلی سکون نصیب ہوتا ہے، دلی سکون جو کہیں بھی نہیں نصیب ہوتی، صرف درگاہوں پہ جانے سے ہی. اور جو اللہ کے ولی ہیں، جو اللہ کے محبوب ہیں، ان لوگوں کی درگاہوں پہ جانے کے بعد ہی یہ دلی سکون ملتی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں ملک میں آج کل بہت زیادہ مندر اور مسجد کی باتیں ہو رہی ہیں، ہندو مسلمان کی باتیں ہو رہی ہیں، الیکشنز ہوتے ہیں تو اس میں اور زیادہ باتیں ہوتی ہیں. یہاں کا میسج کیا جاتا ہے اور کتنا اثر ہوتا ہے یہاں کا؟ یہاں کا میسج یہ جاتا ہے کہ آپس میں ہر قوم کے لیے، ہر مذہب کے لیے محبت قائم کریں اور محبت سے سبھوں کے ساتھ پیش آئیں. یہاں پر ایک اور زائر ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں. آپ تھوڑا ادھر آ جائیے. کیا کہیں گے، کہاں سے ہیں اور اپنے بارے میں بتائیے. بیسیکلی تو میں پیدائشی میں بہار سے ہوں اور دلی میں رہتا ہوں، سروس کرتا ہوں میں. اور میں یہاں پہ قریب ہر 2-4 مہینے میں آتا رہتا ہوں، کیونکہ جو میں مانگا ہے اب تک اللہ نے مجھے پورا کری ہے. اور میں ہر آدمی سے یہی بولوں گا، دل سے آئیں اور مانگیں گے تو آپ کو ضرور پورا ہوگا. یہاں آتے ہیں ہر بار، کیا مانگتے ہیں آپ؟ ہر آدمی کی اپنی الگ الگ ہوتی ہے، کوئی کچھ مانگتا ہے، کوئی کچھ مانگتا ہے. میں نے جو مانگا ہے مجھے پوری ہوئی ہے. کیا یہاں پر جو ہے کس طرح کا ماحول رہتا ہے یہاں پر جب آتے ہیں، اور ملک میں جو ماحول ہے اس میں یہاں آنے کے بعد کچھ آپ کو جذبہ اور حوصلہ ملتا ہے؟ جی، یہاں پہ آنے کے بعد ملک میں کیا ہو رہا ہے اس سے تو کوئی مطلب نہیں ہوتا. ہمیں بس ایک ہی دماغ میں ہوتا ہے کہ ہمیں اس درگاہ کے پاس اپنے التجا کرنا ہے اور ان سے جو مانگنا ہے مل جاتا ہے. آگے کیا ہو رہا ہے ملک میں، کیا ہو رہا ہے، اسے ہمیں کوئی مطلب نہیں. میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں ایک بار آپ کو پھر دکھانے کی کوشش کریں کہ دیکھیے وہ جو دروازہ ہے، وہاں سے جو مرد حضرات ہوتے ہیں وہ اندر چادر کے لیے، گلپوشی کرنے کے لیے جاتے ہیں. خواتین باہر رہتی ہیں. اس سامنے کے حصے کے علاوہ جو 3 حصے بچتے ہیں، یعنی دایاں، بایاں اور پیچھے کا 3 حصے جو ہیں وہ خواتین کے لیے ریزرو ہیں. اور وہاں پر وہ تلاوت کلام پاک کرتی ہیں، فاتحہ خوانی کرتی ہیں، جبکہ مرد حضرات اندر جاتے ہیں. کئی بار کیا ہوتا ہے کہ وہاں اندر جاتے ہوئے جب خاص طور سے عرس کا موقع ہوتا ہے، اندر اتنی زیادہ بھیڑ ہو جاتی ہے کہ اگر خواتین اور بچوں کو وہاں بھیجائیں تو ان کے ساتھ نقصان ہو سکتا ہے، کیونکہ خواتین کے ساتھ بچے بھی ہوتے ہیں. تو یہ 3 سائڈیں جو ہیں وہ خواتین کے لیے ریزرو ہیں، جبکہ جو سامنے کا جو ایریا ہے اندر جانے کے لیے، وہاں پر ایک تختی لگی ہوئی ہے کہ خواتین کا اندر جانا منع ہے. منع کا مطلب یہ ہے کہ مینجمنٹ کیا گیا ہے، کہ انتظام کیا گیا ہے. اس کے علاوہ جو ہے، اس کے علاوہ اور ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ خواتین کے ساتھ جو بھید بھاؤ کیا جائے.
हमारे साथ एक ज़ाहिर जुड़ रहे हैं, वो कुछ कहना चाहते हैं। क्या कहेंगे, क्या कहना चाहते हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, हम महाराष्ट्र से आए हुए हैं। मैं दिल्ली पुलिस का कॉलेज एग्ज़ाम के लिए आया था। मैं इधर दिल्ली में मतलब फर्स्ट टाइम आया हूँ मेरी लाइफ के अंदर में, और मेरे पापा भी साथ में आए थे। मैं वो लोगों की ज़ियारत करके हज़रत निजामुद्दीन औलिया की ज़ियारत करके जाएंगे और कुछ मांग के जाएंगे उनसे खुशी से। यहाँ पे आके बहुत सुकून महसूस हुआ है मुझे, और इतना अच्छा लग रहा है, मौसम भी बहुत अच्छा है इधर का, और एकदम सुकून महसूस कर रहा हूँ मैं। ऐसा लग रहा है कि सरकार कुछ देने वाले है, ऐसा इजाफा हो रहा है। हमारे साथ एक ज़ाहिर जुड़ रहे हैं, अपना नाम बताइएगा। हैदराबाद से हैं आप? अच्छा, हमारा ये जो टीवी चैनल है ये हैदराबाद से ही टेलीकास्ट होता है। आप हमें ये बताइए कि हैदराबाद में और दिल्ली आकर के यहाँ पर कैसा महसूस करते हैं, और ख़ास तौर से जो दरगाहों का जो पैगाम है क्या वो अभी रिलेवेंट है? बेशक इट्स रिलेवेंट, माशाल्लाह। हर एक दरगाह की एक ये है खूबी है। ये तो औलिया अल्लाह का दर ऐसा है, हर किसी को वहाँ से अता ही आता है। ये अल्लाह के ऐसे वली है, हर एक के लिए दुआ करते हैं, अमन और शांति का पैगाम देते हैं ये। और यहाँ पे इतना प्यारा मंजर है कि हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई हर एक अलग अलग वैरायटी के रिलीजन के लोग यहाँ पे है, लेकिन वही आस्थाने से, वही अदब से सर झुकाकर अपनी मुरादें पूरी कर रहे हैं। और ये अल्लाह के ऐसे वली है, ये सबके लिए दुआ करते हैं, और इसका फ़ायदा ये होता है कि हम अल्लाह पाक देते हैं हमको, ये करम है उनका बस सबका। हमारे साथ एक खातून जो है वो हमारे साथ जुड़ने वाली हैं। क्या नाम है आपका, कहाँ से हैं और क्या महसूस करती हैं आप? देखिए सर, हम तो महसूस नहीं कुछ करते हैं, हम लोग बिहार के रहने वाले हैं, मगर हम यहाँ सेवा करते हैं बाबा का। हम बेवा हैं, गरीबों के सब बड़े छोटे सबके लोग हाथ फैला के मांग के खाते हैं। यहाँ घर द्वार तो है नहीं बेटा, मगर इनका करम है कि सबका गुजारा होता है यहाँ, बस इतने ही कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर कहीं आपको कुछ दिक्कत होती है, कहीं आने जाने में कुछ भी? बेटा कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ कोई दिक्कत नहीं। बाबा के दरबार से बहुत है बेटा। अल्लाह आपको भी देखो आए हो यहाँ, सबको खुशियाँ दे आपको। यहाँ पर एक ज़ाहिर हैं जो शान में कुछ शेर पढ़ना चाहते हैं। क्या पढ़ना चाहते हैं आप? मैं नाचीज़ मोहम्मद आफ्ताब महशर निज़ामी दहलवी, सरकार महबूब इलाही की बारगाह में अभी उर्स भी बिल्कुल आने वाला है। 26 दिसंबर को 18 रबीउल सानी में सरकार निज़ामुद्दीन औलिया का कुल शरीफ है। मैं सरकार सुल्तानुल मशाइख सैयद निज़ामुद्दीन औलिया की बारगाह में चंद शेर मैं पेश कर रहा हूँ, समात फरमाएं। ये आपका फैज़ान है महबूब इलाही, ये आपका फैज़ान है महबूब इलाही, कि दिल्ली बड़ा महान है महबूब इलाही। अजमेर जाने वालों यहाँ पहले तुम आओ, ख्वाजा का ये फरमान है महबूब इलाही। हमारी खुशनसीबी है हुजूर साहिब सजादा सैयद साजिद निज़ामी मदद-उन-नूरानी के फैज़ से ये शेर को मैं पढ़ रहा हूँ कि जूता मेरे निज़ाम का खुसरो को मिल गया, जूता मेरे निज़ाम का खुसरो को मिल गया, सौदा ये आलीशान है महबूब इलाही। और पानी के जरिए ये जो रोशन आप चराग देख रहे हैं, सरकार निज़ामुद्दीन औलिया का जो चराग जल रहा है, ये चराग और तेल का जल रहा है, लेकिन महबूब इलाही की शान और फजीलत और रिफत इतना बुलंद है जो सरकार ने पानी पे हुक्म कर दिया। वो शेर मैं नज़्म कर रहा हूँ, समात फरमाए कि पानी के जरिए आपने रोशन किए चराग, पानी के जरिए आपने रोशन किए चराग, कितनी निराली शान है महबूब इलाही। और आले नबी हो, गुलशने ज़हरा के फूल हो, क्या ऊंचा खानदान है महबूब इलाही। और खुसरो की दरसगाह है महशर दरे निज़ाम, रूहानियत की आन है महबूब इलाही। यहाँ अमन और बिल्कुल पुरकैफ माहौल का पैगाम यहाँ दिया जाता है। ऐसी शख्सियतों का जिक्र तो अल्लाह ने बुलंद कर दिया है, तो मुल्लाह को या जाहिल जट को इसमें दखल अंदाजी डराने की कोई जरूरत नहीं है। इनका जिक्र जो है अल्लाह ने किया है। वमन युज़लिल फलन तजिद लहू वलिय्यम मुर्शिदा। अल्लाह जिसको गुमराह करना चाहता है उसका दुनिया में पहला वली नहीं होता है, दूसरा कोई पीर और मुर्शिद नहीं होता है। तो आफ्ताब मिल्लत मोहम्मद आफ्ताब महशर निज़ामी, मैं इन खानका का गुलाम हूँ और खलीफा हूँ। थे जो आप जो है दरगाह के कुछ अशार सुन रहे थे। हमारे साथ एक बार फिर जो है साजिद निज़ामी साहब जुड़े। साजिद साहब, उर्स शुरू होने वाला है, क्या कुछ इंतजाम होगा, कब से कब तक क्या होगा? आप बराह रास्त हमारे नाजरीन जो है आपको देख रहे हैं उनको बताइए। 25 तारीख से और 29 तारीख तक है। इस बीच के अंदर अभी यहाँ पे सब शामियाना वगैरह लगेगा ताकि सर्दी के अंदर लोग आराम से बैठ सकें, और 24 घंटे लंगर का इंतजाम होगा। जो लोग ज़ायरीन आने वाले हैं यहाँ लंगर खा के जाएँ, यहाँ पे लंगर का इंतजाम होगा, पानी का इंतजाम होगा, चाय का इंतजाम होगा। ये सब इंतजाम पूरे 5 दिन चलेंगे दरगाह शरीफ के अंदर। ख़ास तौर से प्रोग्राम जो होंगे वो किस तरह से होंगे? यहाँ पे 26 तारीख को शाम को बाद नमाज इशा कुल शरीफ होगा।
जो अंदर आस्थाने में होगा सबसे पहले दुआ होगी, उसके बाद फिर बाहर सहन के अंदर होगा। और 18 तारीख को जो मेन कुल है वो सुबह 11 बजे होगा। ऐसे ही रोज़ाना कुल और दुआ होगी और 24 घंटे उसके बाद कव्वाली शुरू हो जाएगी। जो लोग कव्वाली सुनने आना चाहें वो कव्वाली सुन सकते हैं। ये सारे इंतजामात होते हैं, ये कैसे होते हैं, किस तरह से आप लोग करते हैं? ये सारे इंतज़ाम हमारी जो कमेटी है, निज़ामिया खुसरविया कमेटी हमारी जो बनाई हुई, उसके अंडर में होते हैं सारे इंतज़ाम, और सब मिलजुल के करते हैं जितने भी। हम देखते हैं कि जब उर्स होता है तो बड़ी तादाद में जो है ज़ायरीन आते हैं, उनको कैसे आप लोग कंट्रोल करते हैं, कैसे मैनेजमेंट करते हैं, किस तरह की चीज़ें करनी पड़ती हैं? कुछ लोग ऐसे हैं जो अभी तो सर्दी है, गर्मियों में ज़्यादा आते हैं लोग, जो रात को भी यहाँ ठहरते हैं। तो तीनों मस्जिदें कंपाउंड खोल देते हैं, पीछे सहन है, वहाँ पे शामियाने लगे हुए होते हैं, तो वहीं लोग सोते हैं। बाहर गेट के बाहर बाथरूम भी बने हुए हैं, सब इंतज़ाम होता है, किसी चीज़ की कमी नहीं होती उन लोगों के लिए। इस बार भी जो है पूरा इंतज़ाम रहेगा और किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी? नहीं, इस बार सर्दियाँ ज़्यादा हैं तो इसलिए उसके खुसूसी इंतज़ाम है कि लोग किसी चीज़ के नीचे ही बैठें, और कारपेट वगैरह बिछा दिए जाएंगे पूरे फर्श में, आगे भी और पीछे भी, ताकि नीचे की मार्बल की ठंड नहीं लगे उनको, कारपेट के ऊपर बैठे वो लोग। हमारे साथ एक और ज़ायर जुड़ रहे हैं। आप इधर आ जाइए। कहाँ से हैं और क्या कहना चाहेंगे इस मौके पर, क्योंकि सारे लोग आपको देख रहे हैं कि ख्वाजा जो हमारे निज़ामुद्दीन औलिया हैं, उनका क्या पैगाम है जो सारे लोगों को समझना चाहिए आज के वक्त में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बम्बई से हूँ, लेकिन एक हफ्ते मैं ईरान रह कर आया हूँ। आज ही ईरान से आया हूँ। वहाँ पर भी सब अल्लाह वालों की, बायज़ बस्तामी की, अबुल हसन खरकानी की, और मशहद और निशापुर और तूस, सब जगह की हाज़िरी करके मैं आज ही आया हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो साल में कई बार हाज़िरी देता हूँ महबूब इलाही में। यूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ की कमेटी इंतज़ाम करती है हमेशा। इस साल वो मज़ीद इंतज़ाम कर रहे हैं ये लोग। यहाँ पर बेहतर इंतज़ाम हो रहे हैं, हमें अभी साजिद निज़ामी साहब ने बताया। यहाँ का जो पैगाम है असल, जो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया का, जो इस दरगाह से जाता है, इन जैसे जो चिश्तिया के जो औलिया अल्लाह हैं उनके यहाँ से जाता है, आज कितनी ज़रूरत है उसकी दुनिया को? आज हकीकत में ज़रूरत बहुत बढ़ गई है। मुहिब्बान अहले बैत और मुहिब्बान औलिया, आज उनके कांधों पर बहुत बड़ी जो आज दुनिया की ताकतें, जालिम ताकतें, सूफिया किराम की ज़रूरत इसलिए बढ़ गई है कि मुस्लिम ममालिक में ख़ासकर बेचैनी है, क्योंकि सूफिया किराम की तालीम आम की जाए। जुल्म और तशद्दुद जब इस पैगाम को आम किया जाएगा महबूब इलाही और ख़ानकाहों के, तो इंशाअल्लाह ये जो जुल्म और तशद्दुद है, इंतशार है वहाबियत से, और ये जो अफरा तफरी है। जी खुर्रम शहजाद, वक्त की कमी की वजह से आपको यहीं पे रोकना पड़ रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन, आज हम उन औलिया किराम के बारे में जान रहे थे जो बिला मजहब व मिल्लत, जात पात, रंग व नस्ल गरीबों की मदद किया करते थे, भूखों को खाना खिलाया करते थे और मजलूमों के साथ हमदर्दी रखते थे। नाजरीन, आज हमने जाना हजरत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के बारे में। आज के प्रोग्राम औलिया हिंद में इतना ही। हमें दीजिए इजाजत। आदाब।